إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ဒီလာဟာရဇ္ဇလာမြတ်ဖြစ်တယ်။အစ္စလာမ်ရဲ့လာရေမှာရဇ္ဇလာဟာအလ္လာဟ်မဲ့သုံးရတဲ့လားအလ္လာဟ်မဲ့မုမျက်လာတဲ့လားတလားဖြစ်ရဇ္ဇလာဆန်းလာတဲ့ဘယ်နဲ့တမန်တော်မြတ်ဆလ္လာလ္လာဟူအလัยဟိဝါဆလမ် اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. او الله جنا مرو دريغو دي رجب لاهي ما بركت مينا فجاغو چيمي نومبا لگاونا. او الله شعبان لاره مالا برکت مینا فجاغو چیمی نمبا لگاونا. او الله رمضان لامیا کنے اللہ چیمی نمبا انو میں تمیا دے انو میں مومیا لارے رمضان لانے دے ایری رمضان لاغو اللہ سوزی گو نو چیمی نمبا دی جارمہ اللہ موت ما پیلائی بانے دی جارمہ چامائی چوتے بیرو ای آرمہ بومو لے آرے چیمی جونے بجن سایا بازینے. او اللہ وبلغنا رمضان قالوا ما تم يا لاري رمضان لا نيني ايري رمضان لا ميغو الله سوذي بين بو تشيمي نو مبا سوبي رجب لا سان لا لبيني تمام النبي صلى الله عليه وسلم الله كان قام دي دوا بو قوم شي ترو دي قوم كما رجب لا قالوا ما تم يا دلا قالوا ما مم يا دلا دي لا رما الله تمام النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دو معراج کو قبول گر تنی تمام نبی صلی اللہ علیہ وسلم امی ہن کیمائی ایما اس نا گونی نے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام یو لارے حضرت جبرائیل یو لا بھی امی ہن کیمائی ایں گن نی لو تمام نبی کو کعبہ چاؤں نو کو کھو دار کعبہ چاؤں نو کو یو دے تمام نبی جمع کو کھوے گے دے تمام نبی نلوں لاگو زمزم نی نے سی دے ایلی لو تمام نبی کو من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى مسجد حرام نان ابن مسجد اقصى کو خوبار اكو تمام نے مسجد اقصى کو یاد دے نبی تمام اور آلو یا وینی نا سن نشی میرے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اقامت سونے تمام نے کا شی کو تو گرو نماز رکعت کو اس اون لو پھٹ دو گے رے ایری نو کرو دے اون کنیا تمام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مو کون کو تھا بھی تھا کو چوٹھ بھی اللہ نے انوں میں نکد نیا کو یوں کہ پرما مو کون میں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے سونے نے دوتیا مو کون میں تمام لو یا تمام لو عیسی نے سونے نے تتیا مو کون میں تمام لو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے سونے زروسا مو کون میں تمام لو ادریس علیہ الصلوۃ والسلام نے سونے مو کون میں نمبر 9 تھا تمام لو ہارون علیہ الصلوۃ والسلام نے سونے مو کون میں نمبر 6 تھا تمام موسی علیہ الصلوۃ والسلام نے سونے مو کون میں پھلا تھا نبی تمام اور یہ پھکنی ابو الانبیاء نبی باو دیروں جو یہ پھکنی
ابو الانبياء حضرت ابراهيم عليه الصلاه والسلام نے سنے موقع فلسط وما بيت المعمور سورة چونو جي شئ رئي كابا چونو جي اقوطي تيما بيت المعمور سورة چونو شئ رئي ايدي بيت المعمور چونو جي اقوطي تيما اللہ عرش تو شئ رئي نيز نميا اللہ عرش تو غالي رحمت تو رئي بيت المعمور وما چا رئي بيت المعمور غالي تسي كابا چونو جي وما چا رئي موقع فلسط وما بيت المعمور سورة چونو جي شئ رئي نبي تمانوري پاکنی ابراہیم علیہ الصلات والسلام ایری چونو جی امی بیرو تھائنی رے تمانمیا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابراہیم علیہ الصلات والسلام نے سونے ایری گانی بیرو شیخ سب بیرو چوانیانے صدرت المنتحہ رو جو تلو دے قوم کمیا صدرت المنتحہ سراحا دا جبرانی علیہ الصلات والسلام یہ گئی سونچے دے حضرت جبرانی ایری نیاگانی اللہ میں مشیبے نے اپوگو تلو نیابو ایلی نیابو یودو جبرائیل علیہ السلام جتا نوارے تمامیا صلی اللہ علیہ وسلم صدرت المنتحہ گانی بیرو نمی دوارے شیخ چوانیانو مگر تمامیا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے علوم نکد نیابو یو کرے ثم دنا فددلا فکان قاب قوسین او ادنا قاب قوسین و تمامیا کا جو دے اللہ نے علوم نکد نیابو تمامیا کا جو دے مگر ترو دي قومك يا تمام النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يا سيدا الله تعالى وقام اللهم في مالا تمام النبي صلى الله عليه وسلم يا سيدا الله تعالى وقام اللهم في مالا تمام النبي يا سيدا الله تعالى وقام بلو في مالا سوي تمام النبي كو الله مفاسن سوي دي سچا والا دي كو الله فاسن مو دینی بیسا چاوالا جی تیشی نی رہا تمانمی آجی صلی اللہ علیہ وسلم یہ چیدو رونے پی دے تمانمی آجی سیتا اللہ تعالیٰ پاما بلاو نماد لے سلوشنی تمانمی آجی نبی تمانو ری آلو ما نو سو ما مقبول آنے نبی چی دے دو دو نفی قیامن نی تائیں تمانمی آجی صلی اللہ علیہ وسلم برما اودنی جنت تے گو ملے گے تمام جنت کو موئی مچیں بے نبی ما جنت کو وینو یا مموبو ان الجنت حرمت علی الانبیاء حتی ادخلہا نا تمانا فرما ادھونی جنت کو موئی میں نا تمانا جنت کو موئی مچیں بے نبی ما جنت کو وینو یا مموبو تمام نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ اسیتا اللہ تعالیٰ پاما اللہ میں میمالا رے نو سو ماما پلنے رے دو دو فرما ادھونی جنت سے گو ملے میں تمام میں یہ اسیں تا اللہ تعالی فرمایا بھلو یہ ماد لے سنی رے نبی کو ما اللہ موکھ نہ تھئے میرا کو اللہ کھول گو رے ترا مشی بو تمام میں جی صلی اللہ علیہ وسلم دھارے کو اللہ موکھ نہ تھمل کو کھول گو مگے رے اللہ نے اللہ میں نکا دے گیا کو جو کو مگے رے ایری میرا نے کھی دے ما تمام میں ہاں دیدار الہی کو یا گے رے قرب الہی کو یا گے رے کلام الہی کو یا گے رے تمام يا صلى الله عليه وسلم يا سيدنا اللهم يا ماري اللهم يا ماري ترو دي قومك يا تمام يا سيدنا بلو يا ماري تمام يا صلى الله عليه وسلم يا تقوم الله قسم في النار لعمرك انهم لفي سكرتهم يعمهون كما لا يزكاك وما الله قسم في النار وقيله يا رب ان هؤلاء قوم لا يؤمنون تمام يا فامي نيوك وما الله قسم في النار تمام موسى اجب نيوك وما فامي نيوك قران كان يسال الله اجب نيوك قسم سكر وما شينابو تمام ابراهيم اراد نيوك وما فامي نيوك قران چل میٹھے ما اللہ اراد لیں گے قسم نو اللہ مچینا ہوں نبی تمانو نے فامی میرے نو کو ما اللہ قسم چینا رہے سلام شیبو دو دو تمانو میں جی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمانو میں فامی میرے نو کو ما اللہ قسم چینا رہے لا اقسم بہاد البلد وہاد البلد الامین تمانو فامی میرے نو کو ما اللہ قسم چینا رہے ترو دے قوم کے میں تمام نے یہ اسیں تھا اللہ تعالی قوم بھلو نہیں مار لے سی تمام نے کہا اللہ کے نبی چھ دے اللہ کے رسول چھ دے سنا دو اللہ کا چیں میرو میں شرا دے تمام موسی علیہ اللہ نبی با تمام عیسی علیہ اللہ نبی با تمام ابراہیم علیہ اللہ نبی با تمام اسماعیل علیہ اللہ نبی با تمام داؤد علیہ اللہ نبی با تمام سلیمان علیہ اللہ نبی با نبی با تتین تاں دی رہو جو آلو اللہ کے نبی دی با دو دو قران چن میں تم اللہ قسم چیں میرو پیارا رسول مشی بو
தவிமே தமலும் நபி ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் அல்லாஹ் ரசூல் சுதே சுனாகு அல்லாஹ் கெயிரோ அமைஷிடாரே யாசீன் வல் குர்ஆனில் ஹகீம் இன்னக லமினல் முர்சலி அலைஹி ஸலாத்து வஸ்ஸலாம் யா மௌலாமை இன்னக லமினல் முர்சலி انك لمن المرسلين والقران الحكيم قران چنم قسم چيرو الله ميشي ميره انك لمن المرسلين تمنوها نا الله يرسل جي به تمنو يه رسالت وما الله قسم چيناره ترو دي اونو كما كافر مشرك ني تمنو يا گو مجنون نو کوري تمنو يا گو اجورو کوري الله اكبر الله دا تمنو يا گو كافر مشرك مجنون نو کوري وما چي ميرو ميشني ناي اچي تو گا مجنون مو گو ناي اچي تو گا اجو مو گو مينو ناي اچي تو گو مجنون نو مخوني نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمه ربك بمجنون ناي اچي تو گا مجنون مو گو مينو ناي اچي تو گو مجنون نو مخوني ترو دي اورو كيميا تمام النبي صلى الله عليه وسلم اسيتا الله تعالى قام اللہ موسیٰ کو اللہ کا اری اسم پیرا رہے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ اری اسم چینی تھا رہے ابراہیم علیہ السلام کو اری اسم اللہ چینی تھا رہے اری غیرور کو اللہ چینی تھا رہے او اللہ اللہ چنو کو بھاپی مالے چنو کو اللہ بے اسم چینی مالے اللہ اکبر اللہ شمع میشی رہے ونيتو نا الله نتنو ايكلو سيطانو چيني مي ايري اسنو نا الله بي نبي غمال ما پيري بو بي رسول غمال ما پيري بو بي فرشتا غمال ما پيري بو ايري اسن نا الله تنو چيني مي الله کا تمام نگو باسن چھی میں نے سوئی اون نا یہ چھکو نا اللہ ہا دنیا نسا بیرو تین نامے گو نا یہ نامے رو نے دھوٹوئے لگی تین نامے گو نائے نامے رو نے اللہ تم تو لے جی دلی چلو رو یہ تین نیما تفہم اللہ لو جی رائی نو تفہم محمد سو گیرو جی را رہا دو یا لی نے دو جو ہا لا الہ الا اللہ گو بے لکھا میں محمد رسول اللہ گو لم کھمون سوئی تو یہ ایمان گا تھا میں نمو گو تو رو بھی اونو کمیا تمانو اے نامے گو اللہ ہا ممی اے نامے رو نے دھوکے رہو دے تمانو میں شوٹھا رہے او اللہ چلو اے امت کو گو اللہ باپی مانے اللہ کا امیشی رے او نائے اچھے تو موسیٰ کو مانا اللہ کا طورت جن اچھا دے گے رے موسیٰ اے امت طورت جن ساؤں کو اللہ مچن ہے نو داود کو مانا اللہ زبور کو چھا بھی گئے رے داود علیہ السلام امت زبور چنگو اللہ مچن ہے نو عیسیٰ کو مانا اللہ انجل کو چھا بھی رے عیسیٰ امت انجل چنگو اللہ مچن ہے نو اونگا یا چھتو نا اللہ دے اکو ما قرآن چنگو گا کو چھا بھی رے ایری قرآن کو بھی امت کو اللہ چنگو نے سو آگو نا اللہ چھنے لے گی ترو بھی قوم کمیا کمال نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسیتا اللہ تعالیٰ پاما اللہ میں نمارے اللہ قرآن اللہ قرآن قرآن چلو میں تیما تمانو گو چیمونا رہے اللہ قرآن سچا ورا تولو گو پھنسلو گو اللہ ایری اللہ قرآن قرآن چلو میں تیما تمانو گو چیمونا رہے تو یہ تمانو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسیتا اللہ تعالیٰ پاما بھلو گو ماملے چرا گو سینا جی اللہ قرآن چیمونا رہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین وما ارسلناک الا کافتا للناس يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا لا تجعلوا دعاءكم كدعاء بعضكم بعضا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي لا تقدموا بين يدي الله ورسوله قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء أليما. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما جنتك عن الهوى إن هو إلا وهم يوحى علمه شديد القوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين. نون والقلم وما يسطرون. ما كنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله ذا كما نوشيم نار آية ريما أمي ذو آية دي آية بما عالم تايري ولسوف يعطيك ربك فترضى. أي آية من آيات مشيرو ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله تعالى مخلوق امام نے تیری تمنا کو یقول رجب لما اللہ کا میرا کو کھولیو مگر درودِ اوم کھلیا کمال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت نبی کتولوں جواب دادو کیا لوگ نبی اچھے اللہ کے تمام تھارے. لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه كما هو زندگی کتولوں گا جواب دادو کیا لوگ نمونا اے تو اللہ كما هو زندگی کتولوں اللہ کے دینا رے كما هو صاب توب كما هو قواب لاب كما هو جوب سوب كما هو نیب تھیم كما هو حسب نسب تمہارے جوسندر بھروشی دلے تمہارے بھوز بودے نہ میرے گا بھروشی دلے آلوم اللہ کی دینا آلوم اللہ کی دینا رے ترو دی اون کنا لو تو سو تمہارے بھوز بودے نہ میں اسس دی تمہارے کہ حضرت آدم اتی بھوز بودے شس نے تسچی رے اے شس نے تسے نہ میرے کو اللہ کا کی دینا رے سیرت کا ساو دے ما اے نہ میرے آن پارے اکو دی ما پھینی نے کو کرے گو چلو میمے چلو کو کھمارو میمے میں اپنا میں بالے میں بوئی نہ میں بالے میں بوئی یہ بوئی نہ میں بالے کی چلو لے کو لے مامو بو تو رو دنیا لے کو لے مامو بو دو دو چلو لے تمانو جی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حسب نسل کو میں سیرے کر ساو تیرے ملاچی رے تمام میں اپنا میں عبداللہ تو یہ اپنا میں عبدالمطلیب تو یہ اپنا میں حاشم تو یہ اپنا میں عبدالملا تو یہ اپنا میں قصائی تو یہ اپنا میں کلاب تو یہ اپنا میں مرہ تو یہ اپنا میں کعب تُو اپنا میں دوائی تُو اپنا میں بھاری تُو اپنا میں سہر تُو اپنا میں کنانا تُو اپنا میں خدائمہ تُو اپنا میں مدرکہ تُو اپنا میں ایہا تُو اپنا میں مدر تُو اپنا میں نزار تُو اپنا میں معد تُو اپنا میں عدنان تُو اپنا میں الرجل تُو اپنا میں خمیسہ تُو اپنا میں سلامان تُو اپنا میں عوض تُو اپنا میں بھوز تُو اپنا میں قموال تُو اپنا میں قبی تُو اپنا میں الله تو اپنا میں ناشد تو اپنا میں فیضا تو اپنا میں بلداد تو اپنا میں یدلاد تو اپنا میں قابد تو اپنا میں جاہیم تو اپنا میں ناہش تو اپنا میں معاقی تو اپنا میں عید تو اپنا میں اکر تو اپنا میں تعا تو اپنا میں حمدان تو اپنا میں سنبر تو اپنا میں یسرمی تو اپنا میں یحزن تو اپنا میں یلخن تو اپنا میں عرعوی تو اپنا میں عید تو اپنا میں زیشار تو اپنا میں زیشار تو اپنا میں عیسر تو اپنا میں اخناق تو اپنا میں مفتر تو اپنا میں ناہی تو اپنا میں ساری تو اپنا میں سمی تو اپنا میں مزید تو اپنا میں قوضا تو اپنا میں عرام تو اپنا میں تیدار تو اپنا میں اسماعیل علیہ السلام تو اپنا میں ابراہیم علیہ السلام تو اپنا میں آزر تو اپنا میں ناہور تو
يفنم سارو يفنم راعو يفنم خالد يفنم أرفهش يفنم السام يفنم نوح عليه السلام يفنم لالة يفنم متوشرة يفنم إدريس عليه السلام يفنم النخ يفنم مهلائي يفنم قيمان يفنم عنوشكا يفنم شيخ يفنم آدم عليه السلام درود قوم كما تمام النبي صلى الله عليه وسلم بود الموضوع نمري نمي بو شسر توشيري نسر شسر توشيري آلم الله كتبين ناري اتنو قوم كما اتنو رجي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دو يقول رجب لعما الله كم ميراد كو كون گره تمام ما ميراد كو يو كره دیدار الهي كو جا گره الله كو فون وقوي كو جا گره قرب الهي كو جا گره الله نے علم میں نکد ریا کو جا گئے رہے تمہارا موسیٰ کوئی دور ماں اللہ ہی تجلی لے جسکو کو نلائی جا رہے حضرت موسیٰ بے ہوش ہو پا رہے دو دو تمہارا میں میراج با تمہارا ہے تو ماں اللہ ہی تجلی لے چاہنے لے تمہارا ہے روحا مقاقت بلو نے میں سنا کو سنا جی ہاں دلو ہی قوم کمیا کلام الہی لو کو جا گئے رہے اللہ نے جگہ کو جا گئے رہے اللہ کو خون کو جا گئے رہے اللہ نے نینے نیامہ جا گئے رہے ایدر و سیدان کو اللہ چھوئی نہ مکے رہے ایدر نیلہ کے چیزے ماوے تمام نبی صلی اللہ علیہ وسلم اچھے تونیے نے پتہ بھی اللہ کو گریب کیوئے رہے اچھا تم نے قدر بھی تمام میں اللہ کو گریب کیوئے نمت باگری کیوئے سی التحیات للہ التحیات للہ او اللہ چلو یہ نوشا ہوں چلو ہاں اللہ دین اتو بے تم کیوں بانے تمام میں میرا آجما اللہ کو گریب کیوں ملے اچھا تم نے قدر بھی گریب کیوں ملے نمت کا بانے التحیات للہ او اللہ چلو یہ نوشا ہوں چلو ہاں اللہ دین اتو بے تم آمے وصلوات لله او اللہ چلو یہ کھانا کو اسے پہنی گو چلو ہاں اللہ دینے تو بے توما میں چلو نسی چیزیں گا اللہ کو کیا میں چلو نائے نات ہوئیں گا اللہ کو کیا میں چلو بسائے جو دیں گا اللہ کو کیا میں چلو نئے قید ہو جیں گا اللہ کو کیا میں چلو چلو یہ کونہ دیں گا اللہ کو کیا میں چلو عمر یہ سنہ دیں گا اللہ کو کیا میں او اللہ وصلوات لله چلو یہ کھانا کو اسے پہنی آلو اللہ دینے تو بے چلو تم کی باہنے نمہ دو میں تمہوں نے بھاگری کی میں سنی وطیبات للہ التحیات للہ وصلوات للہ وطیبات للہ او اللہ چلو یہ نوشا گو چلو یہ کھانا کو گو اللہ دینے جو تو کیوں میں چلو گری کیوں دلو وطیبات للہ چلو چھوئے دانے شہرارے چلو یہ اس حدیثی ری بولے اللہ دینے کا میں چلو تو کیوں باہنے دی گری دوں تمام نے کہا اللہ کو کیوں کہہ رہے او اللہ چلو یہ نوشا گو چلو یہ کھانا کو گو چلو یہ اسا دسی رہے گو اللہ دینا تو میں چلو تو بھی باہے التحیات للہ وصلوات للہ وطیبات للہ ایری قوما اللہ تمام نے کو اللہ نے میں نکتے تو مبی تمام نے قوما اللہ سنا دوں دو چاہی رہے السلام علیکہ ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ او تمانو تینا تینا نوشا گو نا اللہ یہ دینا تو اتونجو میں نا اللہ کا تینا نوشا گو ما سلامت کو چھابی میں او تمانو اتینا تینا کھانا کو گو نا اللہ یہ دینا تو اتونجو میں نا اللہ کا تینا کھانا کو گو ما رحمت توری کو چھابی میں او تمانو اتینا تینا اسا بسیری گو نا اللہ یہ دینا تو اتونجو میں وبرکاتو ہو نا اللہ کا تینا اسا بسیری کو ما برکت کو چھابی میں سلامت یہ خزانہ رحمت یہ خزانہ برکت یہ خزانہ کو اللہ تمام نئے کو مچابی تو رو دی قوم کمیا ایری چیمہ اللہ بکانی سلامتی رحمتی برکتی کو اللہ نے چابی نگے چھے ایری چیمہ تمام نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہاں میمی بے گو گو مسانیہ دوں بے گو گو مسانیہ دوں ایری سلامت ایری رحمت ایری برکت کو تمام نیا ہاں او اللہ چلو تو پہ چلو مدادو تو پہ چابی بہالو تمام مکنوں گے دوں تمام مارگو لے تمام مارگو لے السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین او اللہ ایری سلامت کو ایری احمد کو ایری برکت کو چلو قوما چلو مدادو قوما اللہ چابید لو او اللہ چلو قوما میں مہو پہنے چلو مدادو قوما میں مہو پہنے السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین
چنوی امتی امالی اللہ خابیر اللہ ترو قول کنیا صالحین اقوام اللہ خابیر اللہ میراد ما ہو میراد ما تمرنی اللہ علوم نکل لیا چھین ایلی چھین تمرنی اللہ دیگانی دو دینا لی آلوم قومی آلیا ممی سیبائی ممی چمائی ممی اینوی ممی تاری تمی آلو اللہ دیگانی قومی آلیا دو دو تمامی صلی اللہ علیہ وسلم ایلی چیما ایلی چیما ممی چمائی مقومی بھی ممی سیبائی مقومی بھی ممی اینوی مقومی بھی ما قومی رے امت اتو دعا قومی رے امت اتو دعا قومی رے او اللہ چلوی امت یہ قوما ایلی سلامت توری جو اللہ چابیبا ایلی رحمت توری جو اللہ چابیبا ایلی برکت توری جو اللہ چابیبا ترو بھی قوم کمیا بنا شمیہ گا فیلیا رے اللہ اتی پیلو اللہ اتی پیلو تمام میں گا چو بیرو تیدا رے نایا سمت و عثمان تنی شہید چیزیں خیالی رے اللہ اتی پیلو تمام میں گا چو بیرو تیدا رے نایا سمت و علی تنی شہید چیزیں خیالی رے اللہ اتی پیلو تمام میں گا چو بیرو تیدا رے نایا ہیرو حسین تنی کربلا ما شہید چیزیں رے اللہ تبیلو تمہارنیا چوبیلو تیدا رہے دو دو چلو بھی قوم کمیا ایری میراج ما او اللہ چلو تمہارے عثمان کو اللہ کہہ رہا ہوں با چلو تمہارے علی کو اللہ کہہ رہا ہوں با چلو میرے حسین کو اللہ کہہ رہا ہوں با اللہ صلو پاما دعا مکانگے بھی انہیں آلو تقدیر کو ماں دعا کرے او اللہ اللہ بلو پاما دے تمہارے دلو چمے تقدیر کو ماں تمہارنیا کوئے گے امت سے میں اللہ کا دعا دو کرے او اللہ السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین چلو یہ امت کو اللہ سلامت نامت برکت اور جو اللہ کا دعا دو ترو قوم کنا حضرت عثمان رضی اللہ قال عنہ جنوی لابیو بھائی لے گے جنوی حضرت عثمان کو لابیو بھائی لے گے این دنیا حضرت عثمان کو لابیو کوئی سورا لے گے یہ قوم دھیرے دیدی حضرت عثمان تکیلی رو اسائینا چھتر کھا لے گے پلی قابو راما اپنے اتھابو دو کل پیرو دو آرام اصد چھتا لے گے یہ قوم دھیرے حضرت عثمان تکیلی نینی زلیر نائلانے پرو ایری اینے ماشی میرے نینی فکرے ماں دوارے ماں پیراوت ہے ماں چیلی لیے تنین میں نے رو تنین میں نے اسے تمہارا میں رو ایمہ میں دے یا رسول اللہ یا رسول اللہ تمہارا میں رو قائمے یا رسول اللہ کوئے امہ چلو گو تروبے سے سیاں اللہ میرے تمہارا میں امیشیر عثمان صبر لو من میں نے رو نظم اللہ بلو افتاری لو لیے نیلے قیبلا لو انہیں انہیں بھی ایمہ کو میں دے ای آگاری جنو تھا رے زمین نا الہ کو گو رے نا الہ نا دنے شہید کے لئے میں نا دنے شہید کے لئے میں ایری نا وزلوں گے لونی رو لے بلو بھومی کو ملے گے ایری نا نمان رکھا تھا بھی قرآن سے نمی ابو حضوری قرآن کو تلاول لو ملے جنو رے خوموں کو مقتل آرے خوموں کو گانے بلو ایمہ کو سین آرے حضر عثمان قرآن تلاول لو ملے حضر عثمان کو لابلو دھانے پھورے ایری ما پوینی چھل آرے اشیما قرآن ایری قرآن کو مالحبیل ہوتا رہے فسیقین کہوں من اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سگلوں کو ماں پوینی لابلی ہوتا رہے ایری نو حضر عثمان رضی اللہ علیہ وسلم ایری ما شہید تھی بہن گئے رہے ترو بھی قولو کنا حضر عثمان کو سمانگا کا پھلو چھت لے بھینی سمیر و زنبانے نکالو پی گئے رہے فرما تنیرہ کوئی ملوانے امی کلسون کوئی ملوانے تمہارے میں دھوکیا تنیرہ رکیہ نے نکالو تینے رکیہ نے کما گالے کوئی ملوانے تمہارے میں مشیرے ہائے ہائے عثمان اکیلیرہ نظیمہ نوسا تنیرہ یوشی میں سنی ایری تنیرہ نامینو تھردیرہ نکالو تینے ترو بھی قولو کنا اسلامی تمہینے ماں بے بھوکو ماں نبی تمہارے دبائے تنیرہ نتالے نکالو کنیا گے رسولا مشیگے بھی حضرت عثمان دبھارے میں شیگے رے سندہ حضرت عثمان کو تمہارے میں بھلو چکے دو دو ایری عثمان اسے میراج ماں اللہ دینا دعا لوکے بھی ترو بھی قولو کنا برود میں دعا لوکے رالے ترو دنود میں دعا لوکے آ چناؤ دے دعا لوکے آ امد سے دعا لوکے آ تمہیں تو علی رضی اللہ قائل اللہ نے قطع بیو لے تمہیں میں چوبرو سیدھا رہے نہیں تمہیں علی شہید چیزی کھنیا لے
بني حضرت علی رب اللہ سکنی نے منے فجر نماز سبو پہ پلی نے کو ویلا رے فجر اچھے مونی نے چھ کو تو نے الصلا الصلا آلو کھا جا سب سجا اقامت سو رے حضرت علی شی کو تو رے نماز نے نیت چھے اللہ اکبر ایوی چھے ما اللہ کھا نی پانگوار مونی نے ابن ملچن تیو ما چھے کو تو نارے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھانے تو گے رے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرام چھما نیچا وارے ایری گاو ایری یوگ آنے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کی رہو گے رے نئی اکمت و علی نئی اچھے سو تمیلے فاطمہ نے نہ نکالو کی رہا رہا ایری فاطمہ نے یوچا علی تنی دیو چھی نشتوہ میں اترا دو کمان اللہ کے چلو بھی رو تینا رہے دو دو سلو دے قوم کنیا کمان اللہ تنوبہ میں آج تین دماغ ایری علی اکمت دعا لو کے دیئے تقدیر کو بہت فرنگے رہے اللہ سمت روچے میں اللہ سمت روچے میں درو دے قوم کنیا نیرو حسین تنی کربلا ما شہید تھیا میں اترا دو کمان چلو بھی رو تینے کمان اللہ تنیے نیمی ایما نیرو حسین سو گلانے رہے جو دیئے کمان میں مورے بچھو لانے ان سلما کمہ پیلا رہے یا رسول اللہ پورو بچھو لانے پورو بچھو لانے کمان میں امیشی ام سلما اکبر چبرائی لابا رہے کربلائی نیجی گر بلانی رہے اپنے آرے او پورو پورو نے سو گدانی رہے پورو نے جیبنے میں دیتانی رہے پورو نے نیرے حسین دی کربلائی نیجی بو مطلی شہید چیزا لے گے جبرائی گر بلانی رہے اپنی تی رہے درو بھی قومو کنیا ایری عدید جا بھی اللہ تمام اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موچیر و موگے رہے تمام اللہ نیجی رکھ جاگے رہے تنی میرا حسین کربلا ہاں شہید چھ میں اطلاقو تمام اللہ چوبی رو سی رہے میرا نبارو تمام اللہ بھلن چھت رہے تمام اللہ حضرت حسن گاؤنگا نیجو اکھا تھی تمام اللہ نے جو سیدنا تورے کھاگا نیجو او پر حضرت علی نے جو سیدنا تورے امام حسین گاؤنگا نے کھا تھی حضرت علی نے جو سیدنا تورے کھاگا نے او پر تمام اللہ نے جو سیدنا تورے ایری میرو نبا ایری میرو نبا ایری میرو نبا امی نو گرامہ مجھو دیدو امی نو سو نیرو میں شیلیدے نو سو نو سو رہو ایلی میں شیلیدے تمام امی شیلے نیری دی میرو نبا سنگر پا شیلے دنیا یہ گونو کرے گے درو بھی قومو کنا این ایلی میرو ری تیانی میرو حسین کربلا ما شہید چھ میں سنا گو تمام امی جو بھی رو تیگے رے دو دو میراج کیلی ما تمام امی صلی اللہ علیہ وسلم ہنی میرو حسین تو اللہ کنا دعا لو کے بھی ہاں درو بھی قومو کنا تمام امی ہنی یہ امت سے دعا لو کے رے امت سے دعا لو کے رے ہنی امت کو برومہ تمام امی کا ممی کے بھی امت یہ پوما علوم تنہارے علوم چنارے علوم کیوں نشر نبی لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علی جماع علیکم حریص علیکم بالمؤمنین رعوف الرحیم اللہ کو رہے اپنی شیئے نا اللہ میں نے پوما نبی کمانا رہا ہوں سلو نہیں میں ایری نبی کا بلو نبی ہے ایری نبی کا بلو نبی ہے ایری نبی ہاں میں نے عجیب و شیمہ اٹھا رہے ہیں میں نے امت عجیب و شیمہ اٹھا رہے ہیں نبی ایری نبی ہاں میں نے امت کون یا کون یا ملوم آ رہے ہیں نبی ایری نبی ہاں بالمؤمنین رعوف الرحیم مومنی پوما علوم تنہارے علوم چنارے علوم کیوں نشر نبی درو بھی قوم سنا رعوب سنا اللہ یہ کھولو رحیم سنا اللہ یہ کھولو دودھو دینیا ما اللہ ایری کھولو دو تمانو تو سونا رے اللہ کا رعوب چھپلو تمانو میں کلے رعوب اللہ کا رحیم چھپلو تمانو میں کلے رحیم تمانو کا ممی امجے قوما اللہ کنارے اللہ مچنارے اللہ مکلینا شیر نبی درو بھی قوم سنا امجے کونیا کونیا مبے لولار نبی قرآن چلو لائے آیت آئے چلا لائے من جاء بالحسنة فلہو عشر امثالها اجیدوها قوم اکلو میں ایلی بلگو گا اللہ ثواب سیدا چیمے میں دی آیت و چلا لائے من جاء بالحسنة فلہو عشر امثالها اجیدو گا قوم اکلو میں تکھو پوما نا اللہ گا سیدا ثواب چیمے میں سورے دی آیت و چلا لائے دی آیت و چلا رو تمام میں صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تمام لچا ملو دعا قومے یا رب زد امتی رب زد امتی او اللہ چلو یہ امت قوم تکلو بے قوما اللہ سیدہ قیمے لو کیوں نہیں رہے چلو عدلوں میں چلو عدلوں میں مطین دینے ہوں یا اللہ رب زد امتی چلو امت تو اللہ سواب کو تو بھی با سواب کو تو بھی با
سوال کو تو بھی بار اللہ بگری دکھئے آئے تو چلا رہے منزل نبی یقرد اللہ قرد الحسن فجدوئی فو اضعافا کثیرا کہ قومی نہ اللہ سیدہ دیتا کو بلو چینی میں سیدہ دیتا کو بلو چینی میں تمام یا ایری قومان مسئل دے ہوں تبیلو دعالوں دے رب زد امتی او اللہ چرا امت اسوے چرا دلو میرا مسئل دے میں ہوں اللہ سوال کو تبیلو تو بھی بار سوال کو تبیلو تو بھی بار ستی آئے تو چلا رہے مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبه انبتت سبع سنابل في كل سنبله 100 حبه والله يضاعف لمن يشاء قومي ما الله قومي يا شيخ مني سيدا قال بلاو جاو لاله بلاو جاو لاله مني قومي يا سيدا قال بلاو جاو لاله قومي يا قومي يا مبون جاو لاله دودو لے بھی تمام میں تبیرو اللہ جمع دعا کونے او اللہ دلاؤں میں لیچنوں دن دنگے نیدو رب زد امتی او اللہ تبیرو اللہ تو بھی باؤں تبیرو اللہ تو بھی باؤں ایری قومہ نوسو آئے تو چانا رہے انما یوفو صابرون اجرہوں بغیر حساب ایری قردیتا ملیلہ نے گلا پوسے ملیلہ نے نا اللہ بے حساب چیمہ ہوئے ہاں تو روز اوکنا نیت کو چی بیرو عمل کا کرکو بما نا اللہ بن حساب کو چی ہوں میں ہاں تو روز اوکنا تمام میں صلی اللہ علیہ وسلم نیمی امت یہ نیمی امت یہ ایدر قومیہ قومیہ مولولان نبی ایشار کے مقمشی میں تنی جماحہ تنی تمام میں ہاں جمارے نامہ اس اکنال بولی رہے نیا سے ماتھا رہے این راگو کنے اتیمو تھوٹوا رہے جمارے اللہ میرو نوبوا رہے تمام میں وہ نہیں بلو چی رہے تمام میں بے مطانی رہے حضرت عائشہ میشی رہے جمارے اللہ مابدہ دو ہوا رہے جمارے اللہ تنو تھی ملے گا دو دو جمارے میں تمام میں وہ مابدو رہے تھی نیا چھے ہم مومی ماں اچھے سو دنینہ مطینی رہے تمام میں امت کا تمام میں فکر کا امت فکر تمام میں جنت البقی کا مسلمہ طوابی کوئی انوار منی امت مفرد جابو تو اللہ تعالی دعا لوں گا دیا ہے دلو بھی قوم کمیا یا مومی ماں تھا بیرو تمام میں منی امت تو دعا لوں گا حضرت عائشہ میشی رہے تمام میں نجھے چاروشی سا بیرو نماز اشی جیپا بیرو بلاؤں کی نماز کو اشی جیپا لے تو تشکر کا قدما تمام میں چیرو رہی جاؤں کار آ رہے اے دلو اتھی چیرو رہی جاؤں کار آ رہے اتھی نماز کو اشی جیپا بیرو تمام میں سجد آ رہے ماں آیت آیت کو پبیرو نورے ان تو عزبہم فئنہم عباد و ان تغفر لہم فئنکا انت العزیز الحکیم اوہ اللہ دیدو بھی آدم اللہ اللہ اصحاب تیمیں سنیے اللہ اصحاب تیمیں یہ بھاریں دو دو او اللہ اللہ معاملوں میں سنیے اللہ کا معاملوں میں نمبر و عشق چھپاریں او اللہ چلو امت کو اللہ مفرد بھی رہا نیا نیا اٹھا بیرو تحجد ماں سجیر آرے مہا تمام میں امت تو جلو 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 کے لئے ترو بھی قوم کنا حد یقینی دے ماں تمام میں منی زندگی ماں حد بچے میں لو کے لئے ایری حد ماں اتھونیا سنو نی امونیا سنو نی کا عرفان نی چی دے ایری عرفان نی ماں تاؤنے دعا دو اللہ کا قبولو دے ایری عرفان نی ماں تمام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نان ہے تیری کلو کو ماں خیمیرو نیمی امت سے اللہ کا مطلب لو کے لئے بلو دعا لو نے جبرائیل یو لارے یا رسول اللہ یا رسول اللہ کورو منو بانر ہو کورو تیرے بھارو کورو امت کو اللہ مفرد پیئے گی لابیر بشارت داپیرے یا رسول اللہ کورو دعا لو اللہ لکھنے گی ظالمہ پا چنے لوریے جنے آلوں اللہ کنو لگی بشارت لابیر اپنے دو دو سمانگیا صلی اللہ علیہ وسلم ایلی قوالے مطید اینی رو مختلف آئیں یا مجھو پارے مختلف آئیں مجھو پارے ایری نیاما تھپیرو دعا لوگے او اللہ ظالم لے اللہ کنو دو مولے بالا او اللہ نمیے خدان آرے گا نمیرو مظلوم و اللہ تیبیرو ظالم لے اللہ مابلو دو مولے با جبنے یو لارے یا رسول اللہ ظالم لے اللہ مابلو دو مولے با ترو بھی قوم کھنیا تمام میں ایری ارفاق ماں نانا ایتی اللہ تعالیٰ پاما دعا لو کے لئے ایری دعا رہے ماں تمام میں بعد وعد کو تولے ہیں سنیے او اللہ اجینی امت پہ گناہ رہی کیونوں میں ایری قوم اللہ درد رہے گو امی کرنی فیمیرو اللہ کا شہسی کی کہے
قومي نوغو جيرامو بلو الله تسيكي ري قومي آنكو ريموني جابي لو الله تسيكي ري قومي سموكو جبرائيه هي اوهي تاني الله تسيكي ري قومي روكو مولينا بوغو جوابي لو مو جابي لو الله تسيكي ري قومي شعيكو ميموري وا جابي لو الله تسيكي ري أي أمتي هناري دون قوما أمتك رحمي الله تسيكي ري او الله شنو يا أمتي أجل هناري دون ميما ما دودا او الله شنو يا أمتك رو أي قوما نعم الله جميع وعني أي أمتك جميع دلو الله جميع وعني تمام يا الله كما دعا طوني أي دعا لو الله نكرا مغري أي دعا لو قوما كما ديني جلو دوني أي أمتي جون دي قوما تي جيبه غماريكو چلو چونو نيره دودو الله چلو روغو امنيكاني لاميرو عذاب وچابو مبشاسيبو مبشلو نه تمانو نبي صلى الله عليه وسلم نه دعا کانيلو تمانو نه چيبو شينيلو دروغي قومو كما بني اسرائيليكو الله مشيره منو سليمي سليميكا منو يا تميا دنه منو يا مميا دنه چلو رو امت محمدیات چلو رو تو جمعاني قل جانيكا مميا دلو جمع آدم سولن کانے سائنو پی لیگو پی بیرو جمع نماز صبو جو پلیگو ناگت لایا دلو جمع نیگا چلو در تمیہ دے نکھ دلو بنی اسرائیل تو سمینی گا اللہ میں تمیہ دے ایری جو اللہ میں چی دے سمینی گا منو یا تمیہ دے نکھ دے ایری نے منو سیواری ملو میں تنارے لی نا پانے اللہ میں چی دے ایری نے منو نام پانے ایری نے منو نام پانے منو عبادت لوا میں عبادت لو دو دو کلو دے اونو کیا ایری بلی اسرائیلی بلو بولے چا لے سلوشی سمینی نارو مفامو دو دو سمینی ما پیکو نے چارا لائے گے ناری نارو علی پیکو نے ما نی لے اکو بھالو لے سوی سمینی رو مفامو سمینی نی چارو ایری ناری مفامو سمینی نی چارو ایری ناری مفامو دلی لنے لی لو بو بیا بیا تاو دا بے مولیسا اجے تاو دا مامو گا بیا گا حلال محبولا ہاں محبود آلے حرام میں شاوما جنب یہ سائی رہے گو توچھ لے تو ہی دنیا میں حرام علی رہے گا لے توبہ لوگا اور بنی اسرائیل گو نامو پھانے اسرائیل پھانے ایری قوما ایری قوما اللہ ایری بنی اسرائیل گو بلو یہ جزائی ہے تو ہی کونو قیدتتن خاسقین اللہ سرود رہے گو یوم لہی بالو لہی يوم لگے منهم القردد والخنازير اچوبو اللہ نوم لگے اچوبو اللہ خزر لو لگے اچوبو اللہ بندر لو لگے خزر لو بیرو بندر لو بیرو ایری بنی اسرائیل دیگو اللہ کا چسید تو مگے رے ارے ترو دے قرم کھلیا نا پھانے اچھے نا پھانے اچھے ایری اچھے دے چیر اچھے گو دینے چلو رو چونے میرے دینے چلو رو رو میرے اجے تاو میرے دینے آتاو میرے نیمہ لائسا میرے زنا لو میرے جو چاہے تلاش کی بھی رو پرمی رو پاؤں نہیں رہے اتو پی نہیں رہے اتو جو نہیں رہے اتو سا نہیں رہے چھیٹوں نہیں رہے لاؤں گزا نہیں رہے بھینے نہیں رہے تو سید آئے گھوٹے کو سم نہیں رہے وہ پانی نہیں رہے کلی کچھ نہیں رہے سیوائی رہے گو شاہ نہیں رہے نہیں بارے امی گو پیسا نہیں رہے اللہ امی گو پیسا نہیں رہے نا پانے اتر میں اگر تاوز اچھے بیتی کا پوگرو چی ہے نا پانے اتر میں لاؤں گزا رہے اچھے بیتی کا پوگرو چی ہے نا پانے اتر میں مہما لائسا رہے اچھے بیتی کا پوگرو چی ہے نا پانے اتر میں اتو پی اتو جو سنی میں سیوائی لہو دے اچھے بیتی کا پوگرو چی ہے نا پانے اتر میں چھے تھوڑے اچھے بیتی کا پوگرو چی ہے نا پانے اتر میں نبوے لہو دے اچھے بیتی کا پوگرو چی ہے تو رو دے اونو کمیا ایری سے چیرے اچھے دے گو چلو دو تو رو نہیں رہے دو دو ایری امت کو بنی اسرائیل کو اللہ والاو کو نوم کرو چلو رو دو اللہ واملے کو نوم لے کو حفیل ہوئے محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ اری دروپا صلی اللہ علیہ وسلم ایری محمد رسول اللہ چیرو شیر ہاں سنو قوم کیا تمام نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ دینا دعا کہوں گے لو او اللہ ان امت کو چسید لو چلو یہ امت کو چسید آنے لو تمام دعا کہوں گے رے ایری دعائیں برکت دے سنو دے قوم کیا اللہ کیلئے چلو رو پاتا دکھا رہے سنو دے قوم کیا تمام نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرا دیکھئی بھی مہا میں یہ امت کو ممی گے ہوئی برو ماں ممی گے ہوں نو سو کوئنوں گا نہیں چھے مالے کوئنوں گا نہیں سرسے مالے یا رب امتی امتی سبیلو بے تمام لگا اللہ میں کھنگے رے میں پھر قیامن نہیں چاہیں گے تمام لگے فکر کا امت جے فکر بچے لے گے
துறவு கோருகிறார். எரியா அல்லாஹா தமது நபி ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் ஜன்னத் உத்தியாகிறே ஜஹன்னம் உத்தியாகிறே நிம்மிய கதானாரி உத்தியாகிறே உங்களை அச்சிதோ ஜன்னத் குச்சி அத்திமாம சை ஆங்கே தமது சை ஆங்கே காப்பிர முஷ்ரிக்கு தமது நபி துக்கா பீரே எரி போமா தமது நபி ஆத்துரு ஜீனே துவாய்ப்பு தொக்காகிறே حضرت موسى نے سنے او تمام محمد تیری امت کا نہ یہ امت دو دے نہ یہ بنی اسرائیل قوم ما دو تی امت کا نہ قوم ما نے تی امت نماز نہ دے پھنے ما مو بو یامی رو شوکھے نے نو سو نا جی نے تے نے تمام نبی صلی اللہ علیہ وسلم اری نا جی مو جی رو جان لا دے دو دو اللہ میں شی دے او نا یہ چھ او او نا یہ چھ او نا جی نو تو میں سنی لے نا اللہ اچھے نا جی پر سوال اچھے نہ ہوئے ها كنا هون كنا ان تمام النبي صلى الله عليه وسلم ان ما تو يقول يا الله ري ان ما تو يقول يا الله ري الله خدانا ري ما آن شي ري الله خدانا ري ما كما يشي ري كما يلوجينا كما يلوجينا جو بما تو فا سيبوي اسيجينا جو بما تو فا ميتارو اسيجينا جو بما تو فا بما سوبيلي دي تمام النبي صلى الله عليه وسلم اكوني صحابي جو بما تو مسلمان پیا اٹھے نماز کا علم ہے یہ چیز مسلمان پیا اٹھے نماز کا علم ہے یہ چیز ہے بلو بھی یہ چیز ہے سوئی تمام ہا نماز کو لوئے کھانا کورے میں شیرے اوگوں نے پما پینا رہے لوئے کھانا کورے میں شیرے بے سے بہنے نماز کو پما پینا رہا لے جیسی نے محبوب نانے محبو چھیری لتی نے محبو لوگو کانی رے تو گارو دوبے موکیو بے دو دو تو نسی بے کانی را لوگو کھائی رے تو گارو کھائی را بے تو گارو موکیو با بے تب میں تو نالی بے کھائی را لوگو آنی رے تو گارو موکیو بے تب میں تو آوے آنی را لوگو چھمتا ہوں لمتا ہوں تو گارو موکیو بے مومی بے چیوے مطانا لیوے مطانا اکیلی تلو دے انو کھنا دوچے وے کھنا کرے ما اوگاں کلونو مشیرو مو سوئی ایلی نگو دولو کھونا ایلی نگو دولو کھونا ایلی نگو دولو ماں دولو بکھورو بو اوگاں کلونو مشیرو مو سوئی ایلی نگو دولو بو بو ای تمانو گا لکھنے شیرے نماز ہا نماز ہا لوئے اوگاں نے پما تو رے مسلمان دیا ہاں مسلمان چھتی رو تو یہ زندگی میں نماز مشکو سنی این مسلمان کا مسلمان محوظ ہو ہاں تو رو دی قوم کی میں مسلمان کا مسلمان چھتی رو تو یہ زندگی میں نماز مشکو سنی این مسلمان کا مسلمان محوظ ہو پیتا رہے مسلمان محوظ ہو اچھو ایمان نیے تھاما نماز کو سنوں نے تو کو کافر سوزی رو سورا رہے اچھو ایمان نیے تھاما نماز کو سنوں نے شیئی اسلام نہیں آسوئی اینی دو کو اچھو دھما تھے بھی رو تو کو ڈھکا یا رہے ہاں کلو دے اون کنا نماز ادھو یہ کی رہے تمہارے میں صلی اللہ علیہ وسلم نوزوں بینوں نے سسے ماں
الله من خنيره تسمى كويلونيره تسمى اكو اسرائيليه يا اولادي اسرائيليه يا اولادي تمامو اتكو لوكو مي اتل بوكو تو تمامو نيا غال خود مي بي اكو تمامو دنيا غالي لو طارو مي الله من خنو مي ما برو ما تانارو ما موكو الله دي جو تاني بي كويل بي ايري تسمى ايري الله دي جو تاني تسمى تمامو نيا غال مي امه كما غير الصلاه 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 امي امه نماز كلم لو مي نماز كلم لو مي نماز كلم لو مي ترى جمع ادر نماز کو تمام نے فقیر امت کو کیا کہہ رہے ہے یہ امت کو نماز بلا ہوئی چیز ہے تو رو بھی اون کہ میں نماز بلو چھ نی ماما نماز کا ماں بچی ہو لوتا کا جمع چھ دے نے جی مکین نے مو تے ہم لوگ نماز پایا میں نماز کو قضا لو نہیں ہے لوجو ہا شپیرو نماز کو پھنے مو خیرو نماز پھا خیرو نماز کو پھنے مو شیبیرو اشارہ لے نماز پھا نماز کرو بلوچی نی ماما قضا نو پھنے مو نماز کو سو نیا تو رو بھی اون کنا بلوچی نی ماما نماز کا ماں بچی ہو اے تو مو صحابہ نے بلوچی نی ماما نماز کو قضا نو کے بھی عمران بن حسین رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے پاؤں اونے تیری ایا نے لے لیے تنی ننی مو تنا تنا مو بو نے پاؤں اونے میرے گاؤں جو کا پھپی رو ایا نے ماں پاؤں یہ چی لے نہیں آرے نے پاؤں اونے تیری عمران بن حسین ایں کون نے لے نہیں آرے دو دو کلو دے اونے کلا ایں صحابی نے پتہ دیو ناشی نے ایں عمران بن حسین رضی اللہ تعالی عنہ اونے زندگی ماں نماز تسی کتاب چکے ہوں ہاں تو رب اون کنا ابو ہریرہ رضی اللہ قال علو نماز پڑھنے نے موبرو لے چا دوارے ابو ہریرہ بھاگو نے نا دوری کا وضو کرنے پھیرو ابو ہریرہ نے لے کو کو چھڑو نے پے پیو نہیں نے ابو ہریرہ بھاگو نے ویسے رو نا وضو کرنے دا ہو کو نا بھائی سا مچی نو نا سارو مانو مچی نو بھائی سا مچی نو نا موبرو لے وارا اری تو رب اون کنا سارو مچی دے ابو ہریرہ نماز کو قضا نہ کے ہوں تاب میں نے میرے قوم میں سامنے تھے بیٹھے اے قوم میرے تنے بھی مٹی رو نماز کو پھکے رے فجر نماز کو قضا نہ کے ہوں ہاں کرو قوم کنا اے جمع چھوٹے بھی اے نماز لے لے تاب نماز کو قضا نہ کے ہوں تاب مشیر ابو ہریرہ نماز کو قضا نہ کے ہوں حکم مشیر تاب دنیا نماز کو قضا نہ کے ہوں تروں دی اول کنا ابو اللہ بخاری کوئی چنے ما نماز پڑھ لے میں کبھی کو سچ چنے لو ولا رے اری بے کو آلو لو پڑھ نماز ماں دو رے دلی وی نہ رے او میں نماز تے بھلا میں نماز تے بھلا میں نماز لا دی ماں دو دی نماز کو اسوت تے تمام لے کو تو رے یا رسول اللہ دی اوئی چنے لو چلو یہ نماز کلا لو ماں یا رے اری بے دی اوئی چنے لو چلو بلو دی لو او دی اون چنی رو اللہ اللہ ماں چلو کب لے گی چلو اور اس کے سینا کی با دینی چلو مانو دے سائنی جو نماز کو قضا لو لے گے میرے کو کونی لو نماز کو قضا لو لے گے ماری سری چونی لو نماز کو قضا لو لے گے مانو دے سیواری دی جو نماز کو قضا لو لے گے ارے چلو بھی اور اس کے نماز کو قضا ملو پانے نماز کو قضا ملو پانے میرے مسلمان جو حاجی پلی مومنے مسلمان جو حاجیری دے ماں نماز تو میں مسلمان مشیدی پلی مومنے ارے میسے رو دیگر دیلنے چھے تدیل رسول کو چاہ دیا طوابا نارو انشاءاللہ جبنے کی میں حرام نماز تو دے ملو دو آلو تدیل اچھا رہا مولا بھائی تدیل اچھا با فتح با حدیث تورے ماں ناشی میں جکو بکو کو ماں نیو تنیو کو ماں اللہ کا اصاب چھاروں میں تنوشی ایری یو ایری یکو ایری جوان ماشی ہے پلیری وہ اللہ چی ہے
လက်ပါရွာပေါ်မှာအလ္လာအစားချောင်းနေခြင်းလက်ပါရွာမှာရှိတဲ့ပလီလေးကိုအလ္လာကြည့်တယ်အလ္လာမလောက်ပါသေးဘူးအလ္လာမလောက်ပါသေးနဲ့အလ္လာမလောက်ပါသေးနဲ့ယုဒရူရွာသူရဲ့ပေါ်မှာအလ္လာအစားချောင်းမယ်ဆိုရင်အလ္လာဘာကိုကြည့်လဲအချက်၃ချက်ကိုကြည့်တယ်အချက်၃ချက်ကိုကြည့်တယ်တစ်ချက်ကတော့အဲ့ဒီယုဒရူရွာမှာရှိတဲ့ပလီလေးကိုအလ္လာကြည့်တယ်ပလီလေးမှာဓမ္မကြီးတွေမရှိတော့ဘူးပလီလေးခန်းချ
استغفار لومن مشيرو مو تهجد فبيرو الله تما استغفار لومن مشيرو مو والمستغفرين بالاسحار سري شيء ما تابيرو الله تما استغفار قوبا لومن مشيرو مو تبيا بشك ايري دعا ما شيرا مسلماني سيويني كويني جامي مسلماني رما سوديمو چكيمو مشيرو مو سري ما لايكو ايري نو ايري نو وما الله يحسام الله في بينه مبادي الله في بينه مبادي ترو دي قوم كنا ما تابا عذاب سرا باو كوله عذاب سرا باو كوله دمين نارو نمان نفقو بي نارو نمان نفقو بي نارو جو اما عذاب لي ملا بالا چنرو عدو تيلي مي اري عذاب سرا باو كوله ما تابا ترو دي قوم كنا نموري واشالي بابي عذاب مبو مين يني لو ناري زلزلاري چناري انا بي عذاب بحبو ليمو ميني چهلاري انا بي عذاب بحبو جيري چناري انا بي عذاب بحبو اجيدو عذاب کا بھالے دینا اجيدو نو عذاب کا بھالے دینا خمیات اجينا تحجد پھدے اکو تحجد ميا رغو سنی خمیات کو معلہ عذاب چالاوی اجينا خمیات نمان ناجی پھدے اکو خمیات نمان محد ہوگو خمیات کو معلہ عذاب چالاوی كما يقولون ذكر لو ده تلاوة لو ده أكو كما يسن نجيما ذكر تلاوة مشيرو بوم كما يقوم الله عذاب جانبي ما تارا دي دنيا نه دنيا نه تسيري گا الله تارو قاما باما تامو مشيرو بيرو نه باما مشيبابو جنائيو نه باما مشيبابو حديث قدسي ريما ناشيه لو كانت الدنيا إن الله تعديل جلاها بعودا دي دنيا نه دنيا ناشيره يا وطوري شنغان غوية أتاو تفلو تاموشي ويسوئي نا الله بے کافر کیوں کما یہ دبو پہ محمودو مٹھا دل نیائے تسیرے اللہ سمت تامو مشیدو شنائیو لے بامو مچی قوابو بیلو لے بامو مچی قوابو کھنا بہی چلو لے بامو مچی قوابو کھنا دراؤنا چلو لے بامو مچی قوابو اچیدو مو اللہ عذاب کا کھنا اللہ کو مین جی رسول کو مین جی قبر کو مین جی حشر کو مین جی بلسران کو مین جی میدان کو مین جی موت کو مین جی کراہیت الدنیا کراہیت الموت حب الدنيا وكراهية الموت دنيا يتشتغي نلونا نما ونادي موت ميجي أكرت ميجي أنا أجيل وكناية ومع الله أصاب كده كناية ميتادو جمع رمات مشير روتي ملجو كناية ميتادو ومع الله أصاب جانبي ها كنا ساي غاو كوني مي كنا سيبا لي سلطاني لو كنا غا تيني بلا ناقو الله چلو تيني للو تيني بلا أري بطين أيني كنا يمتارو نمال مشيرو بو ذكر مشيرو تلاوات مشيرو بو سوري كنا يمتارو دو الله موني بي كنا يمتارو دو ما الله عذاب جانو بي سورا نمال ها ترى ربون كنا نماز اللو مريجي ايه مسلمان يوي زندگي ما انيلو نماز کرو شيا مي امیدو نماز کرو شیعہ میں کنے کنے مولی سا مکی چینی با دے کنے کنے حافظ سا مکی چینی با دے کنے تبلیغ بتوئی لے نی با دے کنے حق بتوئی لے نی با دے امیدو کنے ہا مسلمات یا اچھو دے توے کنے زندگی میں نماز کرو شیعہ میں نماز کرو شیعہ میں نماز مشیبو سے ایمی مسلمان مسلمان ہو دو دو نماز مشیبو سے تو یہ نہ نماز نور مشیبو دو نماز مشیبو سے تو تاوے دعا کو اللہ قبول ملو دو دو نماز مشیبو سے تو یہ رو دیرے میں برکت مشیبو دو نماز مشیبو سے تو یہ بیتاد دیرے میں دوشنور مشیبو دو نماز مشیبو سے تو یہ بیتاد دیرے میں سکھانا نور مشیبو مٹھا کرو دے اون کمیا نماز فرمیے کرے تعدید انچا بلو کیا پچا میں مولا بھائی ہاں پکا تعدید انچا میں مولا بھائی ہاں اچھو جو دے گالے نماز فرمیے ایری اون کو رے گو تے جالو راگا بھالے کرو دے اون کمیا نماز سے معچن اچھے گو بھی سائی بولو رے نماز سے معچن اچھے گو بھی سائی آنے تچھے کارو نماز ظاہری
نوت شكرا لماي باطني تكوكر لماي اتيمي سايا نوكوكر لماي اتيمي سايا نماكا حيو حيو تتر نفيري نمها شنو نماكا ادلا بتولاي نفيري شنو هي نماكا نماكا تبولو ايه شنو هي نماكا بلو فيها بلو فيها صلو كما رأيتموني أصلي تمام بلو نماز ساتھ ایری پونگالے چلو نماز ساتھ یاد ہیں حکم کیا نماز ساتھ بیرو تمام میں چلو نارے سلام پیرے نوسے دے تمام میں علی بیرو موت ہو دے صلی صلی فائنک لم تصلی ہونا مفت نماز ایری نماز کو نیت کیا تھا مفت نماز کا نماز بہو گئی بھی نماز مطی تاری مطی پھا تمام نے اپنے پھا کھائیں گے تمام نے اپنے پھا کھائیں گے لو سو ایری صحابی گا ایری اوکو گا یا رسول اللہ چلو بینی امانی رے چلو گو پیمی با چلو نماز چلو بینی امانی رے چلو گو پیمی با تمام نے گا ننی اما تو گو پیمی رے میر رکو گا نہیں گرو پیار کھا رہا کھا مام تیما سامی مجبو سمی اللہ لمن حمدہ سبر تھا مولا تیما سا یایا میں پینی او یایا میں ربنا لکا الحمد سوا میں پیوشی جانوشی حمدن کتیرن طیبن مبارکن تین سبر سوا میں ایدر تیتی نینی شکیرو ربنا لکا الحمد سوا میں حمدن طیبن کتیرن مبارکن تین ارگو سوبیرو ما اللہ اکبر سبرا سجیل آرے گو پایا میں تمہل اپنے شیئے میر رکو گا نہیں سارے کھاما تینی دو مجیقو تیما او مجیقو تکار میں میرے تمہل اپنے شیئے میں سجیل آرے گو جارا ما تھائنے کھاما تینی او میں تھائنے سجیل آرے گو جارا ما تھائنے کھاما تینی او کھائنے یا میں اللہ اکبر سبرا کھائنے ایری ما باسوں نے رب فر لی ورحم نی سبرا سو پیرو ما اللہ اکبر سبرا دنیا سے جنا دو تو ہاں کرو دے اون کما نماز کو منیا منیا مفایا ہو تمام امیشی میں بروگا نماز کو چیر تھا کو دلو پھم ہے بروگا نماز کو سبرین لو پھم ہے بروگا نماز کو منیا منیا پھم ہے ایری لوگا نفی قیامنی چاہیے تمام امیشی سونارے دین کو مقتلشی میں تھا لینا مبو ایم تو میشی نا نماز سمیں سنو تندینا چاہ دو نماز کو اتنی نوان نے پھمیں سنو لے تندینا چاہ نماز کو صلح کو پاپا میں نماز کو تدینی نے پھمیں نماز کو ایس سی نے پھمیں یوں یوں نے نماز کو پایا دو ارہ تچے نو تچے کہا رو اتو نہیں سہیا اتو نہیں سہیا گا بھالے نماز نیت کو چھیلے گانے اللہ اکبر سبھی نماز نیت کو چھیلے گانے چلو یہ آئیوں گا انتا عبد اللہ کہنکا ترا فائنم تکن ترا فائنہو یرا نماز نیت کو چھیلے گانے چلو گا اللہ کو یہ ہمیں اللہ کو چلو نینیہ میں ایری آئیوں نے چلو نماز کو پایا میں تمہارو امیشی میں ایدلو آئیو ایدلو آئیو میں مکھانے نہیں دو سوئی نے دودیا اسے نینے با آئیو کھایا میں سوئی چلو گو اللہ چینی رے چلو اللہ کو نینی رہے سرے ایری آئیوں نے پرما سے ہم یہ دو سے ایری آئیوں نے چلو مکھانے نہیں دو سوئی نے با آئیو کھایا میں چلو گو اللہ چینی رے چلو گو اللہ نینی رے اللہ اکبر چلو نیت چینی رے لپائی رے چلو گو اللہ چینی رے چلو سورہ فاتحہ پھنی رے اللہ چانی رے چلو سورہ توینی رے اللہ چانی رے چلو رکولوں نی راگو اللہ چینی رے چلو سجرہ قومی راگو اللہ چینی رے ایری آئیو نے چلو نماز کو پایا میں ہاں تلو دے اونو کنا ایری اچھا نچھا اکیلی نو سو کرو دے اونو کنا ایری آئیوں نے میاری بو سوی بینا شیلہ کا بھامی شیلے سوی چلو با پھنگی رے پھنگی لاغو چلو نارا چانی آنے مالے چلو پھنگی لاغو چلو نارا چانی آنے سیسے گا نی پھنگو میابو بسکا نی پھنگی رو پھنگی آنے چلو پھنگی لاغو چلو پھنگی رے الحمدللہ رب العالمین ایلی چلو پھنی ناگو چلو ناگا چانے یا میں ایلی لو آئیوں نے نماز سو میں سوئی ایلی نماز ہا خشو خسوئے اسے مہلو آگی درو بے اونو کنا ایلی چن نکو کنائے نماز سیما مہلو آگی سوئی اکو کنائے نماز کا جاننا چکو آگی کنائے نماز کا اتر پارے نماز چکو آگی